تمام تعلیم اللہ رب العالمین کے لیے صدقات ہیں جس میں اس کا اتنا جاڑ ہوئے نقصان اور درود و سلام کو آپ نے نامدار محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کے صدقے میں کائنات بن گئی کروڑوں مرتبہ رحمت نازل ہوں دیگر انبیاء و مصدقین شہداء و خالدین علماء ربانیین صوفیاء کرام اور مبلغین کا نظام رہا جنہوں نے باطنی اور باطنی علوم کو ہم تک پہنچانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی حمد و ثنا کے بعد میں اپنے اصل علمات کی طرف آتا ہوں گزشتہ جمعہ میں جناب حضرات کی خدمت میں حضرت صحابہ کی سیرت سے متعلق چند گزارشات کی تھی اس جمعہ عربی صوبے سے متعلق کچھ باتیں آپ حضرات کی خدمت میں حاصل کرنی ہیں ہندوستان کے بعض علاقے ایسے ہیں جہاں پر جمعہ کے دن جمعہ کی نماز سے پہلے عربی خطبات کا رواج ہے اردو خطبات کا رواج نہیں جیسے یو پی کے علاقے ہیں کیرلا ہے مہاراشٹرا ہے ان علاقوں کی بعض مساجد میں صرف عربی خطبہ ہوتا ہے اردو خطبہ نہیں ہوتا لیکن ہندوستان کی واقعات ایسے ہیں جہاں پر جمعہ کے دن جمعہ کی نماز سے پہلے عربی خطبے سے پہلے پورے اہتمام کے ساتھ اردو خطبہ بھی ہوتا ہے اس کی وجہ کیا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ عربی میں جو باتیں ذکر کی جاتی ہیں لوگ اس کو سمجھ نہیں پاتے اس کے معنی کو نہیں سمجھتے اس کے مفہوم کو نہیں سمجھتے اور اس کے مطلب کو نہیں سمجھتے اور اس میں تکرار کا مقصد کیا ہے اس مقصد کو نہیں سمجھتے اس وجہ سے لوگوں کی رعایت میں اردو خطبہ بھی کیا جاتا ہے لینے کے لیے ایک ہی موقع رہ گیا ہے دین کو سیکھنے کا اسلام کو سیکھنے کا جس میں لوگ مسجد میں آتے ہیں اہتمام کے ساتھ اور اردو خطبہ سنتے ہیں ان میں سے بھی بعض لوگ اس دین کی موقع کو بھی گنوا دیتے ہیں بہرحال لوگ خود اہتمام کے ساتھ جمعہ کے دن تشریف لاتے ہیں ان کا بڑا فائدہ ہوتا ہے تھوڑے سے وقت میں بہت ساری بندوں کو معلوم ہو جاتی ہے قرآنیات کی قبیل سے اسلامیات کی قبیل سے دینیات کی قبیل سے اور مباحثیات اسلام مباحثیات دین ان کے سامنے مختصر وقت میں بہت ہی متعلق میں بات میں ان کے سامنے یہ بات پیش کی جاتی ہے اب جو لوگ مدد کرنے والے ہیں وہی اس کی مدد کر سکتے ہیں اور جو مدد کرنے والے نہیں ہیں ان کے اوپر زبردستی نہیں کی جا سکتی بہرحال میں نے آج ارادہ کیا ہے کہ عربی خطبے میں جو باتیں آپ کے سامنے بیان کی جاتی ہیں وہ میں آپ کو بتاؤں کہ عربی خطبے میں کیا ہوتا ہے کیا کہا جاتا ہے کیوں کہا جاتا ہے اس کا مقصد کیا ہے وہ ہم کو معلوم ہونا چاہیے تو سب سے پہلے جب ممبر پر خطیب کھڑے ہوتا ہے تو سب سے پہلے اللہ رب العالمین کی حمد و ثنا کرتا ہے اس کی تعریف اور توصیف کرتا ہے مختلف انداز سے مختلف متبادرات اپنے اپنے انداز میں اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا اور اس کی تعریف و توصیف کرتے ہیں الحمد للہ سلیل حساب سلیل العقاب وقابل التنبی وقابل التوفیق اللہ مدد پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا خطیب اقرار کرتا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قوت اور رسالت کا اعتراف کرتا ہے اور اس کی گواہی دیتا ہے واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ اللہ کی حمد و ثنا اس کی تعریف و توصیف کے بعد خطیب منبر پر کھڑے ہو کر وعظ و نصیحت کی کچھ باتیں کہتا ہے ان میں سے پہلی بات یہ ہے کہ اسلامی آداب میں سے ایک اہم ادب یہ ہے کہ آپ بھی اپنے دل کی اصلاح کی طرف توجہ دیں
إن من آداب معاشرة الإسلامية في إصلاح الخلق ومن إصلاحه الدورة عن المعروف إلى الرد اور دوسری چیز جس کی طرف توجہ دلائی جاتی ہے وہ توبہ ہے معاصی سے دل ہی کے بارے میں کیوں کہا جاتا ہے اور بھی تو نصیحتیں ہیں اور بھی تو چیزیں ہیں ان کو بھی بیان کیا جا سکتا تھا آنکھ کے بارے میں بھی تو کہا جا سکتا تھا کان کے بارے میں بھی تو کہا جا سکتا تھا زبان کے استعمال کے بارے میں بھی تو کہا جا سکتا تھا لیکن یہ ساری باتیں اس وقت میں نہیں کی جاتی بلکہ بنیادی طور پر جس چیز کا تذکرہ کیا جاتا ہے وہ دل کا تذکرہ ہے کیوں اس لیے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الکن فی الجسد لعضوا اذا صلح صلح الجسد کلہ واذا فسد فسد الجسد کلہ کہ بنی آدم کے جسم میں ایک گوشت کا ٹکڑا ہے اگر وہ صحیح ہو گیا تو سارا جسم صحیح ہو گیا اگر وہ خراب ہو گیا تو سارا جسم خراب ہو گیا مطلب یہ ہے کہ دل انسان کے اعضاء کا رئیس ہے ان کا بادشاہ ہے اور دیگر اعضاء و جوارح اس کے تابع ہوتے ہیں دل اگر اچھا ہوتا ہے تو پھر زبان بھی اچھا کہتی ہے دل اگر اچھا ہوتا ہے تو پھر آنکھ بھی اچھا دیکھتی ہے دل اگر اچھا ہوتا ہے تو کان بھی صحیح سنتے ہیں دل اگر اچھا ہوتا ہے تو ہاتھ بھی غلط کام نہیں کرتے دل اگر اچھا ہوتا ہے تو قدم بھی غلط کام نہیں کرتے غلط قدم نہیں اٹھا سکتا انسان اور اس کے برعکس اگر کوئی آدمی اپنے دل کے بنانے کی فکر نہ کرے تو پھر اس صورت میں اس کی آنکھ بھی غلط دیکھے گی اس کی کان بھی غلط سنیں گے اس کی زبان بھی غلط بولے گی اس کے ہاتھ سے ضرور زیادتی ہوگی اور اس کے قدم بھی غلط جگہوں پر اٹھیں گے کسی کی مدد اور نصرت کے لیے نہیں بلکہ معصیت کی جگہوں پر اٹھیں گے غلط اقدامات کو کرے گا انسان کی سوچ بدل جائے گی انسان کی فکر بدل جائے گی یہاں تک کہ اگر کوئی چیز وہ لکھ رہا ہے تو اس کے فکر کے بدلنے کی وجہ سے اس کے دل کے بگڑنے کی وجہ سے اس کا قلم بھی غلط لکھے گا اس وجہ سے اس بنیادی چیز کی طرف توجہ دلائی جاتی ہے کہ آدمی اپنے دل کی اصلاح کرے اور دل کی اصلاح ایسے ہی ہو جائے گی ایسے ہی نہیں ہوگی اس کے اندر بغض ہوتا ہے اس کے اندر حسد ہوتا ہے اس کے اندر کینہ ہوتا ہے اس کے اندر دنیا بھر کی برائیاں ہوتی ہیں ان دنیا بھر کی برائیوں کو دور کرنے کے لیے ان کانٹوں کو نکالنے کے لیے ان آلائشوں کو ختم کرنے کے لیے کسی بزرگ کی صحبت اختیار کرنی پڑتی ان کی جوتیاں سیدھی کرنی پڑتی ہے ان کی خدمت کرنی پڑتی ہے اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اے لوگوں تم سچے لوگوں کے ساتھ ہو جاؤ اور اچھے لوگوں کے ساتھ ہو جاؤ جب اچھے لوگوں کے ساتھ رہیں گے سچے لوگوں کے ساتھ رہیں گے جن کو دیکھ کر کے اللہ یاد آتا ہے ان کے ساتھ رہیں گے اور ایسے لوگوں کو ساتھ کے ساتھ رہیں گے جن کو دیکھ کر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی یاد آتی ہے تو پھر ہمارا دل بھی بنے گا یار بد بدتر کو اسمان بن فارسی کا ایک شعر ہے کہ برا ہم نشین وہ سانپ سے بھی زیادہ خطرناک ہوتا ہے اس لیے کہ سانپ جانی نقصان پہنچاتا ہے لیکن ہمارا جو برا ہم نشین ہوتا ہے وہ ہمارا جانی نقصان نہیں بلکہ وہ ہمارا دینی نقصان کرتا ہے اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی رحمت کی عظمت کو حدیث بیان کرتا ہے اور کہتا ہے کہ اللہ رب العالمین اپنے ہاتھوں کو پیدا دیتے ہیں اپنی شان کے مطابق ہمارے جیسے ہاتھ اللہ کے نہیں ہیں اپنی شان کے مطابق اللہ تعالیٰ اپنے ہاتھوں کو پھیلائے اپنے گنہگار بننے کے انتظار میں بیٹھتے ہیں کہ شام کا اگر کوئی گنہگار ہے تو صبح کے وقت میں میرے پاس آ جائے میں اس کی مغفرت کر دوں گا اگر کوئی صبح کا گنہگار ہے تو شام میں میرے پاس آ جائے میں اس کی مغفرت کر دوں گا میں اس کی بخشش کر دوں گا اور اللہ رب العالمین آسمانی دنیا پر آ کر یہ اعلان کرنے ہیں ہے کوئی مغفرت کو غلط کرنے والا ہے کوئی بخشش کا طالب ہے کوئی اپنے گناہوں کی معافی کو جانے والا تو میں اس کے گناہوں کو معاف کروں اس کی مغفرت کروں ہم تو باغی کا کرم ہے لیکن کوئی ساری نہیں اللہ تعالیٰ مغفرت کرنے کے لیے بیٹھے ہیں اللہ تعالیٰ بخشش کرنے کے لیے بیٹھے ہیں اور اللہ رب العالمین انسان کے گناہوں کو معاف کرنے کے لیے بیٹھے ہیں لیکن بندوں کے اندر اتنی بھی کڑک نہیں ہے اتنا بھی رعب نہیں ہے اتنا بھی شوق نہیں ہے کہ اپنے رب کے دربار میں جا کر کے اپنے گناہوں کی معافی مانگے اللہ رب العالمین
بندے سے فرماتے ہیں کہ بندے تو جیسا بھی ہے میرے پاس آتا ہے بازار تازہ آشے تو ہستی بات کا جیسے بھی تو ہے میرے پاس دوبارہ لوٹ کر آ جا اگر سب بار تو کاش کی تھی دوبارہ اگر سو مرتبہ کی تھی توبہ ٹوٹ چکی ہے تو دوبارہ میرے دربار میں آ اور میرے سامنے اپنے ہاتھ کو پھیلا اور اپنے گناہوں کی معافی جا پھر دیکھ میں تیرے سیاحت کو حسنات سے مبدل کرتا ہوں کہ نہیں اور تیرے گناہوں کو معاف کرتا ہوں کہ نہیں. انسان کی دو حالتیں ہیں, ایک حالت حالت برس ہے اور ایک حالت حالت یسر ہے, یعنی ایک امید کی حالت ہے جس حالت سے میں اور آپ اس وقت میں گزر رہے ہیں, اس میں اگر ہم توبہ کریں گے تو وہ توبہ قابل قبول ہوگی. اور ایک حالت ہوتی ہے حالت برس جس کو کہتے ہیں, اس موقع پر دوسرے عالم کے ہمارے سامنے مناظر سامنے آنے لگتے ہیں, اس موقع پر اگر ہم توبہ کریں گے تو توبہ قابل قبول نہیں ہوگی. فرعون نے کیا کہا تھا جس وقت میں عمر ہو رہا تھا, آمنا برب ہارون و موسیٰ, اب میں ایمان لاتا ہوں موسیٰ اور ہارون کے رب پر, اس موقع پر اس کی توبہ قابل قبول نہیں ہوئی اس لیے کہ وہ حالت یأس میں نہیں تھا بلکہ وہ اس وقت میں حالت برس میں تھا, اس وقت کی توبہ کا کوئی اعتبار نہیں. اور اسی مناسبت سے رقیب آگے ایک اور آیت پڑھتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا, اے ایمان والو توبہ کر لو, سچی پکی توبہ کر لو, ایسی توبہ کرو جس میں ندامت اور شرمندگی ہو اور اپنے ماضی کے گناہوں سے معافی ہو اور آئندہ کسی گناہ کے نکلنے کا عزم مسلمان ہو, ایسی توبہ کرو. اس لیے کہ جب سورج مغرب سے شروع ہوگا تو پھر اس وقت میں ہماری توبہ قابل قبول نہیں ہوگی, قابل تسلیم نہیں ہوگی, اس کی طرف توجہ نہیں دی جائے گی, اس کی طرف انتباہ نہیں کیا جائے گا. بعض لوگ جس وقت میں غسل کرتے ہیں, بعض صاحب کپڑے پہنتے ہیں اور جمعہ کا اہتمام کرتے ہیں, اس وقت میں توبہ کا معمول بناتے ہیں, یہ بھی اچھی چیز ہے, لیکن صرف جمعہ پر توبہ کو موقوف نہیں کرنی چاہیے بلکہ ہر نماز کے بعد میں توبہ کا معمول بنانا چاہیے. اس لیے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم معصوم ہونے کے باوجود بھی دین میں 70 مرتبہ استغفار کیا کرتے تھے, تو پھر ہم کو کتنی مرتبہ استغفار کرنا چاہیے؟ الگ سے آپ کو توبہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ نماز کے آخر میں جو دعائیں معصورہ پڑھی جاتی ہے اسی دعائیں معصورہ کے اندر اگر آپ کے اندر ندامت ہو اور شرمندگی ہو اور ماضی کے گناہ پر افسوس ہو اور آئندہ نظر میں مسمم ہو تو رب کعبہ کی قسم یہی آپ کی توبہ ہو جائے گی. پھر اس کے بعد قریب آخر میں دعا پڑھتا ہے, بارک اللہ لنا ولکم بالقرآن العظیم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم, اس کے بعد قریب بیٹھ جاتا ہے, تھوڑی دیر بیٹھنے کے بعد میں وہ دوبارہ اٹھ جاتا ہے. تو ان دو خطبوں کے درمیان کا جو وقفہ ہوتا ہے وہ بہت قیمتی وقت ہوتا ہے, وہ دعا کی قبولیت کی ساعت ہوتی ہے. اس وقت میں جو دعا کی جاتی ہے وہ دعا اللہ تعالیٰ قبول فرماتے ہیں, منظور فرماتے ہیں. تو ایسے موقع پر اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرنی چاہیے, اللہ میرے دل میں جو جذبات ہیں, میرے دل میں جو احساسات ہیں, میں ان کو الفاظ کا لباس نہیں پہنا سکتا, میں ان کو الفاظ کا روپ نہیں دے سکتا, اللہ میرے جذبات کو میرے خواہشات کو میرے سے زیادہ آپ جاننے والے ہیں, آپ علیم اور خبیر ہیں, اے اللہ میری جائز مقاصد کو پورا فرما, کسی بغیر اللہ کے سامنے مجھے ہاتھ پھیلانے پر مجبور نہ فرما, اے اللہ میرے والدین کی مغفرت فرما, میرے بچائے فرما, اور دنیا بھر کی جتنی دعائیں ہو سکتی ہیں وہ سب دعائیں مختصر وقت میں کر لیں. اے اللہ ہم کو تمام خیر عطا فرما دیجیے, تمام شر سے ہم کو محفوظ فرما دیجیے, اس طرح کی دعا کر لینی چاہیے. اور دعا کے لیے مغرب سے لے کر عصر سے لے کر مغرب تک کا جو وقت ہوتا ہے وہ وقت بھی دعا کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے. میرے استاد محترم نے وہ عصر کی نماز پڑھنے کے بعد میں مغرب ہونے سے پہلے اٹھتے ہی نہیں تھے اپنی جگہ سے, بلکہ اسی جگہ میں بیٹھ کر اس ساعت کے انتظار میں رہتے تھے, اس ساعت کے امیدوار رہتے تھے کہ یہ ساعت اگر مجھے مل جائے تو میں اس ساعت میں اپنے لیے دعا کر لوں, اور مجھے کہتے تھے کہ تم باہر جاؤ اور جا کر میرے لیے چائے لاؤ, میں تمہارے لیے دعا کروں گا.
اور وہ میرے استاد بڑے عجیب و غریب استاد تھے ماشاء اللہ، بہت بزرگ تھے۔ انہوں نے ایک مرتبہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو خواب میں دیکھا، شام میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، اور انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا، اے حضور، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ کو سجدہ کرنا چاہتا ہوں، کہ آپ مجھے اجازت دیتے ہیں؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا تھا کہ غیر اللہ کو سجدہ نہیں کیا جاتا۔ جو لوگ ایسے ہوتے ہیں وہی لوگ اس طرح کی چیزوں کا اہتمام کرتے ہیں۔ اگر ہم عصر سے لے کر مغرب تک نہیں بیٹھ سکتے تو کم از کم وہ وظیفہ تو ہم کو کر ہی لینا چاہیے، اس کو تو چھوڑنا نہیں چاہیے جو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص جمعہ کے دن اپنی جگہ سے اٹھنے سے پہلے 80 دفعہ یہ درود شریف پڑھے گا، اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیمہ، تو اللہ تعالیٰ اس کے 80 سال کے گناہ معاف فرما دیں گے اور 80 سال کی عبادت کا تمام اس کے نامہ اعمال میں لکھا جائے گا۔ اگر کوئی آپ سے کہے کہ 5 منٹ آپ انتظار کر لیجیے، میں آپ کو اتنا مال ادا کروں گا، اتنی دولت ادا کروں گا کہ آپ 80 سال تک اپنے گھر میں بیٹھ کر کھا سکتے ہیں، بیٹھیں گے نہیں بیٹھیں گے؟ بیٹھیں گے۔ مال کی اہمیت ہے، دولت کی حیثیت ہے، اس کی ویلیو ہمارے سامنے ہے، لیکن اعمال کی اہمیت ہمارے اندر نہیں ہے، ثواب کی اہمیت ہمارے اندر نہیں ہے۔ مختصر سا وقت ہے، 5 منٹ میں 80 دفعہ درود شریف ہو جاتا ہے، کوئی مشکل درود شریف بھی نہیں ہے، بالکل آسان ہے اور مختصر وظیفہ ہے۔ اس مختصر وظیفے کو بھی جب لوگ چھوڑ کر جاتے ہیں تو بڑا دکھ ہوتا ہے، بڑی تکلیف ہوتی ہے۔ الغرض اس کے بعد خطیب دوسرا خطبہ شروع کرتا ہے، دوبارہ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی عقیدۂ توحید اور رسالت کو بیان کرتا ہے، اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کا اقرار اور اعتراف کرتا ہے اور اس کی گواہی دیتا ہے۔ بار بار ایسا کیوں کیا جاتا ہے آپ جانتے ہیں؟ اس کی اہمیت کو بتلانے کے لیے کہ ایک مسلمان آدمی اگر وہ عقیدہ توحید میں مضبوط ہو، عقیدہ رسالت میں مضبوط ہو، عقیدہ آخرت میں مضبوط ہو اور ساری دنیا ساری زندگی وہ معصیتوں میں گزار دے، تب بھی ایک نہ ایک دن وہ اپنی سزا پا کر جوزف سے نکل کر جنت میں داخل ہو جائے گا۔ لیکن اگر کوئی کافر جو عقیدہ توحید اور رسالت اور آخرت سے آگاہ نہیں ہے اور اس کو تسلیم نہیں کرتا، اس کو نہیں مانتا، دنیا بھر میں زندگی بھر بھی وہ اچھے اعمال کرتا رہے، تو ممکن ہے کہ اس کے اعمال کا اجر اور اس کے اعمال کا بدلہ، اس کے اعمال کا صلہ اس کو دنیا کے اندر مل جائے، لیکن آخرت میں اس کے لیے کچھ نہیں ہے۔ یہ دنیا کے عقائد ہیں، عقیدہ توحید و رسالت و آخرت، اس کی حیثیت ایسی ہے جیسے بیج بھی ہوتی ہے، بیج اگر ہوگی تو پھر درخت ہوگا، اور اس کی حیثیت ایسی ہے جیسے بنیاد ہے، بنیاد اگر ہوگی تو عمارت ہوگی، بیج اگر نہیں ہے تو درخت بھی نہیں ہے، بنیاد اگر نہیں ہے تو پھر عمارت بھی نہیں ہے۔ ایسے ہی عقیدہ توحید و رسالت و آخرت نہیں ہے تو پھر سمجھ لیجیے کہ آپ کے اعمال عقائد ہیں، بیکار ہیں، کچھ فائدہ اور عمل نہیں ہوا اور اعمال کا۔ اس کی اہمیت کو بتلانے کے لیے بار بار اس کا تکرار کیا جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھا جاتا ہے، اور درود کے موقع پر یہ بات اچھی طرح ذہن میں رکھ لیں کہ درود آواز سے پڑھنا ضروری نہیں ہے، بعض لوگوں کی عادت بن جاتی ہے کہ درود آواز سے جب تک نہیں پڑھتے اس وقت تک ان کو اطمینان نہیں ہوتا، دھیرے دھیرے یہ عادت ختم ہو جائے گی۔ مسئلہ نامعلوم ہونے کی وجہ سے بھی بہت سارے لوگ ایسا کرتے ہیں، آہستہ دل میں جیسے رقیب دو عمروں کی درمیان میں بیٹھتا ہے تو آہستہ دل میں ہم جیسے دعا جاتے ہیں، ایسے ہی یہ بھی ایک دعا ہے، تو دعا کو بھی آہستہ دل میں کر لینا چاہیے، دھیرے دھیرے اس کی عادت بن جائے گی۔ پھر اس کے بعد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ عنہ، حضرت عثمان، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان حضرات کا تذکرہ کیا جاتا ہے اور ان کے حق میں دعائیں کی جاتی ہیں۔ جانتے ہیں آپ ان حضرات کا تذکرہ کیوں کیا جاتا ہے اور خلفاء راشدین کا نام کیوں لیا جاتا ہے؟ حضرت حسنین کا، حضرت فاطمہ کا، اور حضرت عبداللہ حمزہ اور حضرت عباس رضی اللہ عنہم کا نام کیوں لیا جاتا ہے اور دیگر حضرات صحابہ کا تذکرہ کیوں کیا جاتا ہے؟ جانتے ہیں آپ؟ اس کی ایک تاریخ ہے، سن 49 ہجری سے سن 99 ہجری تک بنو امیہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مخالفت میں بہت زیادہ بولا کرتے تھے، حضرت صحابہ پر کیچڑ اٹھایا اچھلا جاتا تھا،
سلیمان بن عبد الملک کے زمانے سے پہلے پہلے تک یہی ہوتا رہا اور سواری حضرت علی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برا بھلا کہتے تھے اور نوافل حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں غلو کرتے تھے، یہاں تک کہ الوہیت کے درجے پر ان کو پہنچا دیا تھا اور کہا تھا کہ حضرت علی اللہ نے ان سے بعض لوگوں نے یہ دعویٰ کر دیا تھا، اور حضرت خلفاء ثلاثہ حضرت ابو بکر حضرت عمر اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہم تو وہ خلافت کا مستحق ہی نہیں سمجھتے تھے، ان کو برا بھلا کہتے تھے، بدتمیزی کرتے تھے اور ان کے خلاف اپنی زبان دراز کرتے تھے اور جہالت کا مظاہرہ کرتے تھے، احمقانہ حرکتیں کرتے تھے۔ جب یہ دیکھا حضرت عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ نے روز موقع پر انہوں نے اپنے گورنروں کے نام ایک خط لکھا اور کہا کہ آج کے بعد ان کی برائی نہیں ہوگی، ان کے اوپر کیچڑ نہیں اٹھایا جائے گا اور ان کی تعریف بیان کی جائے گی، ان کے حق میں دعائیں کی جائے گی اور ان کو برا بھلا نہیں کہا جائے گا۔ اس وجہ سے اس وقت سے یہ رواج چل پڑا ہے کہ حضرات صحابہ کا بھی اس میں ذکر آتا ہے، پھر اس کے بعد تمام مومنین کے حق میں دعائیں کی جاتی ہیں، اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمات۔ جانتے ہیں اب اس ایک دعا کا کیا اثر پڑتا ہے، اس کا کتنا ثواب ہے؟ حضرت آدم علیہ السلام والسلام سے لے کر قیامت تک جتنے انسان آئیں گے اور ان میں جو مسلمان ہیں ان لوگوں کی تعداد کے بقدر اللہ رب العالمین ہم کو اجر عطا فرمائے گا صرف ایک دعا کی بنا پر، اس لیے یہ دعا بھی پڑھی جاتی ہے۔ اور آخر میں ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، یہ آیت پڑھی جاتی ہے۔ یہ آیت کیوں پڑھی جاتی ہے؟ اس کا بھی پس منظر وہی ہے جو میں نے ابھی آپ کے سامنے بیان کیا تھا کہ حضرت صحابہ کے خلاف کوئی بات کہنے کے بجائے اس آیت کو اپنے خطبات میں شامل کرو، حضرت عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا، اس کے بعد سے یہ رواج چل پڑا ہے اور آج تک چلتا ہے اور نبی علیہ السلام کے زمانے میں یہ رواج نہیں تھا، لہٰذا ہم اس کو سنت نہیں سمجھتے۔ اگر کوئی اس کو سنت سمجھے گا اور اسے ضروری سمجھے گا تو تب یہ رواج ہوگا، اگر کوئی اس کے پس منظر کو سامنے رکھتے ہوئے اس آیت کو پڑھے گا اور حضرات راجدین سے تذکرہ کرے گا تو اس وقت جو رواج نہیں ہوگا اس وقت نولا نہیں ہوگا۔ آپ جانتے ہیں کہ یہ آیت کیسی جامع آیت ہے، میں اور آپ نہیں جانتے، ابو جہل سے پوچھیے ابو جہل کہے گا، جاہلوں کا باپ اس کو کہا جاتا تھا لیکن وہ عربی دان تھا، عربی سے واقفیت تھی، اس وجہ سے وہ کہا کرتا تھا کہ مسلمانوں کا خدا مسلمانوں کو مکان کے اخلاق کی دعوت دیتا ہے اور قرآن کریم میں سب سے جامع آیت اگر کوئی ہے تو وہ یہ آیت ہے جو میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھ کر سنائی ہے۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ ابو جہل کہہ رہا ہے، اور مسلمانوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس آیت میں کیا رکھا ہے اور کیوں خود میں یہ آیت پڑھی جاتی ہے۔ بڑی جامع آیت ہے، پوری شریعت کو ایک آیت میں بیان کرنا اور پوری تفصیلات کو شریعت کو ایک آیت میں بیان کر دینا آسان نہیں ہے، لیکن پوری شریعت کا خلاصہ، پوری شریعت کا لغا، پوری شریعت کا جوڑ اس آیت کے اندر بیان کر دیا گیا ہے اور اس آیت میں عدل کا حکم دیا گیا ہے، احسان کا حکم دیا گیا ہے اور اس آیت میں جن کی دنیا بھر کی بھلائیاں ہیں ان بھلائیوں کو کرنے کا حکم دیا گیا ہے اور جتنی دنیا بھر کی برائیاں ہیں ان برائیوں سے باز رہنے کا حکم دیا گیا ہے۔ بتائیے کہ اسی مذہب میں اس سے بڑھ کر اور کیا چیز ہو سکتی ہے؟ ذاتی باتیں اس کے اندر آ گئی ہیں، ایسی جامعیت کے ساتھ اس کو بیان کیا گیا ہے۔ ریلوے اسٹیشن پر، ایئرپورٹ پر، بس اسٹینڈ پر، پلین میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں یا ٹرین میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں یا گاڑی میں آپ سوار ہیں، بس وقت میں کوئی یہودی آپ کے پاس آ جائے، کوئی نصرانی آپ کے پاس آ جائے، کوئی عیسائی آپ کے پاس آ جائے، کوئی ہندو آپ کے پاس آ جائے اور وہ آ کر آپ سے پوچھیں کہ بتائیے کہ آپ کا مطلب اسلام ہم سے کیا کہتا ہے، تو آپ اپنے اسلام کا کیسے تعارف کرائیں گے، اپنے دین کا کیسے تعارف کرائیں گے؟ جانتے ہیں آپ؟ اگر نہیں جانتے تو کم از کم یہ آیت ایک ان کے سامنے پڑھ دیجیے اور اس کا مطلب ان کو بیان کر دیجیے اور اس کا تھوڑا سا معنی اور مفہوم ان کے سامنے لے کر کر دیجیے، تو جو آدمی جس مذہب اچھی طرح سے اس کی تشریح کرے گا اور جس نشین انداز میں اس کی تشریح کرے گا اتنا زیادہ سامنے والے پر اس کا اثر پڑے گا۔ اور اس آیت سے تعلق، اس آیت کے تعلق سے اور بھی بہت ساری باتیں ذہن میں تھیں لیکن وقت ختم ہو چکا ہے، انشاءاللہ کسی موقع پر سوال کیا جائے گا۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔